थैंक यू ऑल फॉर ज्वाइनिंग अस टुडे हियर। मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। दिल में कुछ था, सोचा कि आपके साथ बात करूँ। पहले मैं सबसे पहले वेलकम डिसीजंस जो ऑनरेबल हाई कोर्ट ने जो वेरिफिकेशन के बारे में, जो हमारी पार्टी की हर हमेशा डिमांड रही है, पुलिस वेरिफिकेशन के बारे में एक डिसीजन जो आ गया हाई कोर्ट, पहले हम वेलकम उसका करते हैं। बाकी 35A और 370 हर हमेशा हमारी पार्टी के मंशूर में था, मंशूर में है, मंशूर में रहेगा। हमने माजी में भी असेंबली में उसकी बात की है और इंशाल्लाह आने वाले जो सेशन है उसमें हमारे कायद सजाद साहब उसकी बात करेंगे। तो मैंने आज सोचा कि आपके साथ कुछ दिल में कुछ है, सोचा कि आपके साथ डिस्कस करूं। आपको पता है कि पार्लियामेंट इलेक्शन 2024 में हो गए, जिसमें इंजीनियर अब्दुल रशीद साहब कामयाब हो गए। तो इंजीनियर रशीद साहब की जो हिस्ट्री रही है सियासत की, वो राजशुमारी है, वो पॉलिटिकल प्रिजनर्स की जो रिलीज के बारे में उसने बात की है, रेजोल्यूशन ऑफ जम्मू कश्मीर के बारे में उसने बात की है। और हमें ये लगता है कि उसकी जो भी बात थी वो इमोशनल ब्लैकमेलिंग थी, जो नौजवानों के बारे में उन्हें हर हमेशा उसकी बात की है, जो उसके जैसे उसमें पॉलिटिकल प्रिजनर्स की बात की। असेंबली इलेक्शन के जब वो कामयाब हो गए, असेंबली इलेक्शन उसके बाद कुछ चंद महीने के बाद हो गए, जिसमें हमें लगता है कि उसे उस वक्त रिलीज किया गया। उसे उस वक्त रिलीज किया गया। तो मैं क्योंकि एक ड्रामे के बारे में एक जो फेक हीरो उसका जो उसको लकब दिया गया है, फेक हीरो का वो किरदार निभाने के लिए बाहर इलेक्शंस में आ गए। हमारे खिलाफ जब मैं इलेक्शन लड़ रहा था, मुझे एक अजीब कैफियत हो गई, ये आ गई कि मैं हैरान हुआ था कि इंजीनियर रशीद साहब के पीछे कौन सी शख्सियत है, कौन सी ताकतवर शख्सियत है जिनके साथ मैं इलेक्शन लड़ता हूं। मुझे इल्म था, इलेक्शन में भी इल्म था, लेकिन इस बात का कभी मुझे वहम गुमान नहीं था कि मेरे खिलाफ इतनी साजिशें की जाएगी कि मैं जो इलेक्शन में जो मेरी कामयाबी तय थी उसे हार में तब्दील किया गया। बहरहाल इलेक्शंस हो गए। जिस बंदे ने पार्लियामेंट इलेक्शंस में हर किसी कोने बारामूला और कुपवारा में लीड ली थी, महज वो अपनी सीट बचाने में कामयाब हो गए, वो भी एक 1200-1300 वोटों से। तो एक मुझे लगा कि एक स्ट्रॉन्ग कॉन्स्पिरेसी जो थी वो मेरे खिलाफ थी असेंबली इलेक्शंस में, जो मेरे खिलाफ थी। जब इंजीनियर रशीद साहब रिलीज हो गए जेल से, जब रिलीज हो यहाँ आ गए थे, तो उसके बाद उन्हें अपना किरदार जो उन्होंने निभाया बखूबी अपने पार्लियामेंट में अपना असेंबली में किरदार एक निभाया, लेकिन कामयाब नहीं हो गए। लोगों को जो पता लगा था अब तक लोगों का क्या हाल है। अब जब वो वापस जेल में चले गए, अब कुछ दिन पहले ये खबर आ गई कि वो भूख हड़ताल पे। हमारे कायद साहब सजाद साहब ने भी उस पर चिंता कि हमने की, हमने कहा कि हम क्योंकि ये जब भी किसी कहीं भी नाइंसाफी होती है, हमारे कायद ने इसके बारे में बात की, हमारी पार्टी की तरफ भी स्टेटमेंट आ गई। लेकिन जब इंजीनियर रशीद साहब पार्लियामेंट में आ गए तो हमें कहीं नहीं लगा कि वो जेल से आ गए। हमें 100% की श्योरिटी है कि किसी होटल से ला गया। इंशाल्लाह तंदुरुस्त लग रहे थे, बात उन्होंने की, लेकिन जो बात उन्होंने कश्मीर रेजोल्यूशन की बात की, जो उन्होंने राजशुमारी की बात की, जो उन्होंने बार बार यहां कश्मीरियों को पता नहीं कितने 100 बच्चों को यहां FIR लगा है, जो इनने इमोशनली लोगों को सड़कों पे चलाने की बात हो गई, या कहीं भी जो उनने लोगों के साथ इमोशनल ब्लैकमेल की। हमें लगता है कि हमें यह लगा कि इंजीनियर रशीद ने जिसके लिए उसके वो लोगों ने कामयाब वोटों से कामयाब किया, वो उसका एजेंडा में नहीं था, वो उसके अगेंस्ट बोल रहे थे। अब हम प्राइम मिनिस्टर ऑफ देखे, मेरी जो सियासत है वो है, मेरे वालिद साहब ख्वाजा मोहम्मद सुल्तान पंडितपुरी साहब एक कदावर सियासतदान कुपवारा के रहे हैं। वो 2 बार MLA थे, MLC थे, बहुत एक कदावर एक सियासत, यहाँ चाहे नेशनल कॉन्फ्रेंस चाहे PDP का दौर था, एक उन्होंने अपना, मुझे पता है, मैं सियासत बैकग्राउंड से आया, मुझे पता है सियासत के। हमने 2008 में जब इंजीनियर रशीद से इलेक्शन हारा, मैं लोगों में रहा। 2014 में मैं लोगों के साथ रहा, हमें पता है लोगों में क्या। लेकिन अब हमने हर हमेशा कोशिश की यहां डेमोक्रेसी को साथ देने की। 50 साल से हम डेमोक्रेसी के साथ साथ हैं।
یہ ہماری کوشش ہے کہ یہاں لوگوں کے کام بھی ہو جائے, لوگوں کے جو مسائل ہے ان کا وہ بھی اس کا بھی ازالہ ہو جائے. لیکن اگر ڈیموکریسی یہ ہے, اگر ڈیموکریسی ہے کسی شخص کو ایک ہیرو, آپ فیک ہیرو کی آئیڈینٹی دیتے ہیں. کل الیکشنز آنے والے ہیں, آپ اس کو ڈیورنگ الیکشنز پہ ڈالتے ہیں. میں آنریبل پرائم منسٹر اور ہوم منسٹر سے معتمانہ التماس کرتا ہوں, اگر انجینئر رشید کو ان کو ریلیز کرنا ہے وہ کرے, لیکن کل الیکشن کے دوران مت اسے ریلیز کرے. جو ان کا فیک ہیرو ہے وہ ٹیگ دے کے اس کو آپ ریلیز مت کیجیے گا, کیونکہ ہم بھی ڈیموکریسی پہ ہم بھی یقین کرتے ہیں. ہم نے شد و مدد سے الیکشن لڑا, ہم الیکشن لڑتے ہم لوگوں کے ساتھ ہیں. لیکن خدا را کشمیریوں کو بہت سارا دھوکہ لگا ہے. اب تک کشمیریوں کو اگر کوئی ظاہر دشمن ہوگا اس سے نہیں دھوکہ ہے, کشمیریوں کو ان سے دھوکہ جو اپنے ہے. اگر سیاست کا یا مدعا مقصد ہے وہ چینج ہو گیا, لوگوں کو اعتبار اٹھا ہے سیاست پہ, کیونکہ کل ہی آپ پنچایت الیکشنز, کوئی اور الیکشنز ہوگا, گورنمنٹ بنانی ہوگی, آپ کسی کو وہاں الیکشن کے دوران میں ڈالتے ہو. اگر ہے کچھ منی لانڈرنگ کا قصہ ہے اسی حساب سے چلے, نہیں ہے تو کچھ لوگ اس کو ریلیز کیجیے گا. اب یہ کیونکہ ڈرامہ ختم ہو گیا, لوگ جانتے ہیں مسئلہ کیا ہے. تو میرے خیال میں میں ایک بار اور کہتا ہوں, میں ان جو طاقتور اس کے پیچھے ان کو بھی کہنا چاہتا ہوں, یہاں کی سیاست کے ساتھ پلیز یہاں کی سیاست کے ساتھ کھیلے. یہاں ہم جو دیندار سیاست, جو ہم وہ گراس روٹ سیاست کرتے ہیں, ہمیں وہ کرنے دیجیے, ورنہ لوگوں کو اعتبار یہاں سیاست. جانا چاہوں گا جو یہاں سے پارلیمنٹ ممبر گئے ہیں پارلیمنٹ میں, کیا جس طرح لوگوں کو امیدیں تھی, کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ امیدوں پہ اتر آئے؟ ڈیورنگ الیکشنز ان کا سلوگن جو تھا وہ تھا کہ میناروں سے آواز آ جائے گی, راج شماری آواز. کہاں وہ تو پورے چلے, وہ تو پتہ لگا پرسوں جب دیکھے. میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں, انہوں نے جا کے وہاں اٹھائی پارلیمنٹ میں ٹنل. میں ڈی ڈی سی چیئرمین ہوں 4 سال سے, ہم نے گورنر صاحب سے 3 بار اب تک بات کی ہے کہ ٹنل کو آپ یہ جو کرنا کی ٹنل ہے اسے یہ اگر ڈیولپمنٹ کے لیے, تو اس کا تو ڈیولپمنٹ کا نہیں تھا, اس کا یہ ہمیں یہ پورا لگتا ہے مسلسل کوئی ڈیل ہوئی ہے, ڈیل کے بارے وہ ڈیل کے وجہ سے وہ باہر آ رہے ہیں اور اندر جا رہے ہیں. عرفان صاحب, کیونکہ آپ نے کہا کہ لاسٹ ٹائم جب الیکشنز تھے تو ان کو ریلیز کیا گیا تھا, اور ابھی جب ان کو کسٹڈی پیرول ملا ہے, تو کیا آپ اس پہ بھی سوالات کھڑے کر رہے ہیں؟ حالانکہ اگر پچھلے الیکشنز کی بات کریں تب شاید آپ کا کہنا مناسب ہوگا, لیکن آج کی جو ان کو 2 دن کی ڈیل ملی ہے, کیا آپ کو اس کے پیچھے آپ کو کیا مقصد لگ سکتا ہے؟ دیکھیے, یہ مقصد کیا گیا, پروپیگنڈا بنا گیا 12 دن ایک آدمی بھوک ہڑتال پہ ہے, اور مجھے پتہ نہیں لگتا ہے یہ کون سا پانی وہ پیتے ہیں کہ 12 دن میں وہ تو یہاں سے جو یہاں ان کی حالت تھی اس سے تو بہتر تھے. ہم اللہ ان کو تندرست رکھے, اللہ ان کو خوش رکھے, میں اس کے خلاف نہیں ہوں, لیکن لوگوں کو بیوقوف مت بنائے, بس یہی میری گزارش ہے. لوگوں کو بیوقوف مت بنائے. وہ تندرست لگ رہے تھے, لگتا تھا کہ وہ ہوٹل سے آئے, تو میرے خیال میں اب لوگوں کو ہم بیوقوف بنا رہے ہیں, اس کو ہم بیچو. اس کو آپ کا یہ کہنا ہے کہ وہ جو انجینئر رشید صاحب کی طرف سے جو اسٹیٹمنٹ آیا تھا کہ وہ 12 دن کے لیے وہ بھوک ہڑتال پہ تھے, دیٹ واز ٹوٹلی فیک. ایبسولوٹلی وہ قائد نے اسی پہ ٹویٹ کیا, اس کو تھوڑا ریلیز ملنا چاہیے جس طرح آپ بولتے ہیں. جب ہمارے کو کہا گیا کہ وہ بھوک ہڑتال پہ ہم نے کیا, لیکن اگر 12 دن کے بعد آپ بتاؤ گے, آپ جیل سے کسی کو اسٹریٹ لاؤ گے پارلیمنٹ میں, وہ کھڑا ہو سکتا ہے. میں اتنا طاقت اور میرا وزن جو ہے 100 کے نزدیک ہے, میں بھی نہیں کھڑا ہو جاؤں گا. 45-70 والا تو ہو ہی نہیں سکتا ہے. My question is that what do you want to prove by raising questions on this? میں جو کہنے کی کوشش کرتا ہوں وہ یہ کہتا ہوں کہ یہاں ترم خان کی حکومت بنائی ہے. اگر آپ کو انجینئر رشید کو چھوڑنا ہے تو ڈالیں, لیکن اندر جو آپ الیکشن کے دوران اسے ہیرو بنانے کی کوشش کے وہ مت کیجیے. تو آپ نے ابھی پارلیمنٹ یہ پنچایت الیکشن کی بات کریں, یو ایل بی الیکشن کی بات کریں, تو آپ کو کیا اندیشہ ہے اس چیز کا کہ شاید ان کو تب بھی ریلیز کیا جائے گا؟ نہیں, وہ بات نہیں ہے. الیکشنز آتے گے, الیکشنز رہیں گے. میں پورا کہتا ہوں کہ ڈیل ہوئی ہے, انجینئر رشید صاحب کی ڈیل ہوئی ہے. انجینئر رشید صاحب جو بار بار اندر اور باہر کا کھیل کر رہے ہیں, یہ ڈیل ہے. یہ کوئی بھی لوگوں کی ہمدردی نہیں ہے,
ان کے خلاف اگر انہیں ریلیز کرنا ہوگا. میں کہتا ہوں آنریبل ہوم منسٹر سے, آنریبل پرائم منسٹر سے, اگر اسے ریلیز کرنا اس وقت کیجیے. عرفان صاحب, کیا آپ کو نہیں لگتا کہ آپ بائی سیئنگ دس تھنگ کہ آپ کو نہیں لگتا کہ آپ کورٹ پہ سوالات کھڑے کر رہے ہیں, کیونکہ کورٹ سے ہی ان کو جو ہے ریلیز آرڈر ملا ہے؟ میں کورٹ پہ کوئی نہیں, میں آنریبل جو بھی کورٹ کا ڈیسیجن ہے میں اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کرتا ہوں. میں کہتا ہوں آپ ایک آدمی کو اندر اور باہر کہہ رہے ہو. میں نے بار بار الیکشن میں کہا کہ جو گواہ ہے وہ بند ہے اور جو مجرم ہے وہ کھلا ہے. یہ قطعی کسی کے لیے نہیں. میں کہتا ہوں جب جس کا کینسر بھی ڈکلیئر ہو گیا ہے اسے ریلیز نہیں کیا گیا ہے. اگر یہ ہے, اگر اس میں یہ قصور ہے, اس کو کیسے ریلیز؟ تو آپ کا یہ کہنا ہے کہ پولیٹکس از بینگ پلیڈ ان کے رہا ہونے میں یا ان کو بند رکھنے میں؟ ایبسلیوٹلی پالیٹکس پلیگ. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو ایوری ون. تھینک یو.